اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو، اج کوئی بندے نوں زندگی وچ ضرورت پی جاندی حاجت پوری کرنا واسطے تانوں خاص وظیفہ نادے علی شریف دا تانوں دسن لگا. نادے علی شریف دو نفل نماز پڑھنی، تسی پڑھ کے اس تو بعد انشاءاللہ تو 44 دفعہ انہوں کھڑے ہو کے پڑھنا. تے پڑھنا کی ہے، تانوں نادے علی میں پڑھ کے سنا دینا. نادے علی اس طرح کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناد علی ضمت الجائب تاجد ہن اللہ غفر نواجائب کل ہم و غم سنجلی بے عظمتی کا یا اللہ بے نبوت کا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے ولایت کا یا علی و یا علی و یا علی. دوستو، اے ناد علی پڑھنی، دو نفل نماز پڑھ کے کھڑے ہو کے بڑے ادب نال ہاتھ بن کے تسی اس بعد انہوں تسی 44 دفعہ پڑھنا ہے ناد علی شریف نو. تو کیسی بھی تاری پریشانی ہو، وہ تاری انشاءاللہ اس وقت ہی دور ہو جائے. کاروبار دی ہو جائے، کوئی گھریلو پریشانی، کوئی ہور پریشانی، کوئی جو بھی کسی قسم دی پریشانی، تاری انشاءاللہ تعالی صرف 44 دفعہ ناد علی شریف پڑھن نال ختم ہو جائے. کوئی بیماری ہے، کوئی جو بھی تسی جدلی بھی انشاءاللہ پڑھو گے تاری ختم ہو جائے گی. تو دوستو، ناد علی شریف ایڈی اچھا وظیفہ ہے جی. تو کسی نے کیوں شعر پڑھیا ہے کہ جنگل پہاڑ بھی پڑھتے ہیں ناد علی علی، مشکل تو میری حل کرو یا مشکل کشا علی. علی کا نام سن کے آیا ہوں بڑی دور سے، کاسا تو میرا بھر دو پنج تن کے نور سے، یا علی یا علی یا علی. السلام علیکم جی.